कुर्सी पे बैठने वालों को जमीन की अहमियत याद रहे, सच दिखाते हैं हम। सच का सामना में आपका एक बार फिर स्वागत है। कारपोरेशन के उम्मीदवारी के ख्वाहिशमंद मौजूदा स्टेज और सामने बैठे हुए अफराद, मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, आज हमारा शहर बड़ी अजीब और गरीब सूरत हाल से दो चार। मालेगांव पर बहुत बड़ा इल्जाम लगा था कि मालेगांव में बांग्लादेशी और रोहिंग्याई लोग आकर के बसे हैं, जिनकी तादाद 10,000 के लगभग है। आपको याद होगा कि बिला वजह कोई बात पैदा नहीं होती, कुछ न कुछ शोषा छोड़ा जाता है। जिस वक्त बर्मा में रोहिंग्याई मुसलमानों को काटा पीटा जा रहा था, उन्हें उजाड़ा जा रहा था और उन्हें मुल्क बदर किया जा रहा था, जमीयत उलमाए हिंद की जो मजलूम लोगों के साथ दादरसी का मामला है, उसके पेशे नज़र ये बर्मा के लोग बहुत बड़ी तादाद में बांग्लादेश पहुंचे और ऐसे इलाके में बांग्लादेश की हुकूमत ने उन्हें ठहराया था जो दलदली इलाका है, यानी बहुत बड़ी नदी ब्रह्मपुत्र से लग करके जो इलाका है और मुसलसल पानी रहने की वजह से दलदली इलाका कि आदमी अगर उसमें जाए तो निकल नहीं सकता, धंसता ही चला जाएगा। ऐसे इलाके में तकरीबन 15 से 17 लाख रोहिंग्याई मुसलमानों को बसाया गया था और इस तरह उन्हें रखा गया था कि वो उस इलाके से निकल करके बस्ती में नहीं आ सकते। मैंने बांग्लादेश का सफ़र किया था और वहां जा करके मैंने अपनी आंखों से उनके हालात देखे। जमीयत उलमा बांग्लादेश उनकी दादरसी, उनके आंसू पोंछने के लिए, उनको खाना दाना पानी देने के लिए, उनके बच्चों को तालीम मिले और उनकी बहनों और बेटियों की इज्जत व आबरू महफूज रहे, इस बात के लिए कोशिश हमने जाकर के देखा। जाहिर बात है बांग्लादेश हिंदुस्तान से लगा हुआ इलाका है, लेकिन सरहदी पाबंदियों की वजह से हम उनकी इमदाद नहीं कर सकते थे। पाबंदी है और ये गवर्नमेंट के अपने मफादात, अपनी पॉलिसी होती है, जिसकी वजह से ये सूरत हाल है। उस वक्त आपने सुना होगा माजी आमदार शेख आसिफ साहब ने ये बात कही थी कि हम मालेगांव में 10,000 रोहिंग्याई मुसलमानों को बसाएंगे। अगर आपकी याददाश्त अच्छी होगी और साथ दे रही होगी तो ये बात आपके जहनों में होगी। एक भी रोहिंग्याई मुसलमान को बांग्लादेश से लाकर मालेगांव में बसाया नहीं गया, लेकिन एक शोषा छोड़ दिया गया, जिसके जरिए गवर्नमेंट की एजेंसियों तक ये बात पहुंची कि मालेगांव में बांग्लादेश से रोहिंग्याई मुसलमानों को लाकर 10,000 की तादाद में बसाने का प्रोग्राम है। दिल्ली थैली के बाहर आई, दिल्ली थैले के बाहर आई और एजेंसियों का रुख मालेगांव की तरफ हो गया और इनको मालेगांव लाने वाले भी यही लोग हैं। मैं बहुत एतमाद के साथ और दलाइल और सबूत और शवाहिद के साथ ये बात कह रहा हूं। इल्जाम लगाना हमारी आदत नहीं है।
जो बात कहते हैं खरी और सच्ची बात कहते हैं। मालेगांव में बांग्लादेशी रोहिंग्याई मुसलमान बसते हैं, ऐसा शोषा छोड़ा गया और उसी को बेस बना करके फिर मालेगांव बीजेपी से वाबस्ता ऐसे लोगों को लाया गया जो इस तरह नफरत का माहौल बनाने के मास्टर हैं। और चिड़िया उड़े और तितली उड़े अलग बात है, ये भैंस और हाथी उड़ाने की बात करते हैं। ऐसे लोगों को मालेगांव लाया गया। और मैंने पीछे भी कहा था, फिर कहता हूं कि आपका झगड़ा पार्टनरशिप का था, कारोबारी झगड़ा था, आपको मालेगांव में हल करना था, हल हो जाता। कौन सा मसला हल नहीं होता? आज पूरी दुनिया इस बात को मानती है कि हर झगड़े का हल बैठ करके बात करना है, बैठ करके बात करना है। आप बैठ करके बात करके आपका मसला हल नहीं होता तो मालेगांव में हल करने वाले अफराद मौजूद हैं, मसला हल हो जाता। लेकिन आप 114 सर्वे नंबर 114 को उन्वान बना करके अपने मफादात हासिल करने के लिए ऐसे बददिमाग लोगों को मालेगांव लाए, जिन्होंने मालेगांव में उन इलाकों का दौरा किया जिन इलाकों में रहने वाले हमारे मालेगांव के शहरियों को बुनियादी सहूलियात भी मुहैया नहीं, रोड रास्ते नहीं है, गंदे पानी की निकासी का इंतजाम नहीं है, पीने के पानी का इंतजाम नहीं है। ऐसी बस्तियों को आपने खुद ले जा करके दिखाया। और मालेगांव में जब किरीट सोमैया जैसे लोग आए तो आप ही के टीम के लोगों ने उनका इस्तेकबाल किया था। मालेगांव के लोगों ने देखा है और मालेगांव के लोगों की याददाश्त भी अच्छी है। मालेगांव के लोग सियासी तौर पर पहले से बेदार हैं और जब हम सियासत में आए तो हमने सारे दांव पेच लोगों को बता दिए ना। अब अल्हम्दुलिल्लाह मालेगांव का बच्चा बच्चा और हमारी माएं और बहनें भी समझती हैं कि अगर कोई बात कही जा रही है तो कहां से कही जा रही है, समझते हैं। मालेगांव के लोग बेवकूफ नहीं है। वो दिन लग गए जब खलील मियां छलांगों से फाख्ते मारा करते थे, वो दिन चले गए। मालेगांव की आवाम समझती है। और आप देख लो, मालेगांव की आवाम ने मुल्क में तारीख बनाई। मालेगांव सेंट्रल से सेकुलर उम्मीदवार को पार्लियामेंट में 2 लाख वोटें दी गई और इन्हीं वोटों से सेकुलर उम्मीदवार जीता। जाहिर बात है, कहते हैं ना खिसियानी बिल्ली खम्मा नोचे। पार्लियामेंट इलेक्शन की हार का बदला लेने के लिए फिरका परस्त पार्टियां मालेगांव में अफराद तलाश कर रहे थे कि हमको कौन मोहरा मिलेगा जिसको इस्तेमाल करके हम मालेगांव को टारगेट करें। लाया गया किरीट सोमैया को और एक फिरका परस्त पार्टी यही चाहती थी। उसने आकर के जब ये सब कुछ देखा तो उसको समझ में आया कि इतनी कस्म पुरसी में और इतने बुरे हालात में मालेगांव के लोग तो नहीं रहेंगे, यही बांग्लादेशी और रोहिंग्याई। इल्जाम लग गया मुसलमानों पर और फिर एसआईटी बनी और उस एसआईटी को सारा मवाद, सारे सबूत और शवाहिद जो खोटे थे, जो बोगस थे, इन्हीं लोगों ने मुहैया किए। अभी 2 दिन पहले किरीट सोमैया फिर मालेगांव आया था और अखबारात में आया कि उसने फिर कुछ सबूत और शवाहिद ला करके दिए जो पहले इन लोगों ने किरीट सोमैया को दिया था। उससे तो कोई बांग्लादेशी और कोई रोहिंग्याई मिला नहीं। अब ये नए सबूत तो शवाहिद दिए गए जो उसने ला करके यहाँ एसआईटी को दिया। और खैर से कल कोर्ट में एसआईटी की चार्जशीट दाखिल होने वाली है। इस
SIT کی وجہ سے 1044 لوگوں کے سر پر تلوار لٹک رہی ہے. ہم ان کے لیے لڑتے رہے اور انشاءاللہ ان کے لیے لڑیں گے. ہم نے اس کو سیاسی مسئلہ نہیں بنایا, ہم نے اس کو سماجی مسئلہ سمجھا اور سماجی طور پر اس کو حل کرنے کی کوشش کی. ہم نے اس کو سیاسی مسئلہ نہیں بنایا کہ ہم بھی کوئی مائنارٹی ڈیفنس کمیٹی بنا لیتے اور یہی کمیٹی مالیگاؤں میں کام کرنا تھا, مالیگاؤں سے نکل کر کے مہاراشٹر بھر میں گھوم رہی. ارے میرے بھیا, یہ SIT کی مصیبت صرف مالیگاؤں میں ہے اور یہ تمہاری لائی ہوئی ہے. تم کو ناندیڑ جانے کی اور شولاپور جانے کی اور اورنگ آباد جانے کی اور نندربار جانے کی ضرورت نہیں تھی. وہاں پر یہ مصیبت نہیں ہے. آپ جو کر رہے ہیں, تو کسی شاعر نے کہا ہے نا کہ اے چشم اشک بار ذرا دیکھ تو صحیح. اشک بار یعنی رونے والی آنکھ, رو رہے ہوں, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں, اس کو کہیں گے چشم اشک بار. اے چشم اشک بار ذرا دیکھ تو صحیح, یہ گھر جو بہ رہا ہے کہیں تیرا گھر نہ ہو. مالیگاؤں میں آگ لگا کر کے, مالیگاؤں کے لوگوں کو مصیبت میں ڈال کر کے تم مہاراشٹر بھر میں گھوم رہے ہو اور ہمیں معلوم ہے تم ایسا کیوں کر رہے ہو. مجلس اتحاد المسلمین کو نقصان پہنچانے کے لیے اسلام نام کی پارٹی آپ بناتے ہو. مجلس اتحاد المسلمین کو نقصان پہنچانے کے لیے اسلام بھی نام جو ہے وہ اسلام ڈاٹ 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 کر کے اسلام نام ہے. آپ سمجھ لو, اسلام نام ڈاٹ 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 ڈاٹ, تب جا کے اسلام بنا. ابھی میں کچھ اور بولوں گا تو فتوے کی زد میں آ جاؤں گا. اللہ بھلا کرے ہمارے شہر کے ان مفتیان کرام کا جنہوں نے بر وقت فیصلہ دیا, فتویٰ دیا کہ اسلام کے نام سے سیاسی پارٹی بنانا جائز نہیں. جیسے ہی یہ فتویٰ آیا انہوں نے دم دبا لی تھی, دم دب گئی تھی. پھر خاموشی کے ساتھ تھوڑی دیر کے بعد اب پھر اسلام لے کر کے آئے. ابھی وہ فتویٰ ختم نہیں ہوا ہے. مالیگاؤں شہر دینداروں کا, مذہبی لوگوں کا شہر ہے اور اسلام کے نام پر تم سیاسی پارٹی بنا کر کے اسلام کو نقصان پہنچانا چاہتے ہو. ظاہر بات ہے تم ہارے تو آج کیا بولیں گے, اسلام ہار گیا. تم اسلام کو بدنام کرنا چاہتے ہو. ارے لڑو نا مردوں کی طرح, مردوں کی طرح لڑو. مجلس اتحاد المسلمین شیروں کی پارٹی ہے, بزدلوں کی, مکاری کرنے والوں کی اور دوغلا پن دکھانے والوں کی پارٹی نہیں ہے. نام مجلس اتحاد المسلمین ہے لیکن ہم سیکولر لوگ ہیں. آپ دیکھ لو پورے ملک میں جو بچھڑے ہوئے لوگ ہیں جن کو کوئی حق دینے کے لیے تیار نہیں ہے, مجلس اتحاد المسلمین ان کو اپنے ساتھ لے کر کے چل رہی ہے. ملک میں جتنے دلت ہیں, جتنے آدیواسی ہیں, جتنے SC ST ہیں, ہم ان کو اپنا ساتھ دے رہے ہیں, ان کا ساتھ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم کوئی صرف مسلمانوں کے لیے نہیں لڑ رہے. تو آپ نے مالیگاؤں کو ٹارگٹ کروایا, SIT بنوائی. کل کی تاریخ میں چارج شیٹ داخل ہونے والی ہے اور آپ یہ سمجھ لو کل کی تاریخ میں تقریباً 250 لوگوں کو پولیس نے کورٹ میں بلایا ہے. مسلسل فون آ رہے ہیں, مسلسل فون آ رہے ہیں کہ کل کورٹ میں بلایا گیا ہے, کل کورٹ میں بلایا گیا ہے, جس میں ہماری مائیں بہنیں ہیں, عمر دراز خاتون ہیں اور ایک اچھے شہری اور ناگرک ہیں.
جن کا سیاست سے کہو یا سیاسی پارٹیوں سے کہو کوئی لینا دینا نہیں. این آر سی لاگو ہوگا اور پھر ہندوستان میں ایسے لوگوں کو جو اپنی شہریت ثابت نہیں کر سکیں گے ان کو اوپن جیل میں رہنا پڑے گا جیسے آسام میں ہے. لوگ پریشان ہیں. انہوں نے جنم داخلہ بنوایا, آج ان کو جو ہے ٹارگٹ کر لیا گیا. یہ صرف تمہاری وجہ سے. کل کورٹ میں ان کی پیشی ہے, ہمیں جانکاری لینی پڑی, ہمیں معلومات لینی پڑی کہ بھئی کل کورٹ میں ان کو کیوں بلایا جا رہا ہے. ایس آئی ٹی کے ذمہ داروں سے ہم نے بات کی کہ بھئی ٹھیک ہے تمہاری کارروائی جاری ہے, چارج شیٹ داخل کرو گے. آج یہ 250-300 لوگوں کو کورٹ میں بلایا گیا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ بڑے بڑے ڈبے لگا کے آپ کھڑے رہیں گے اور جو لوگ کورٹ میں گئے ان کو ڈبے میں بٹھائے اور سینٹرل جیل بھیج دیں. ہو سکتا ہے ایسا. لوگ پریشان تھے, ہم نے بات کی اور بات کر کے ہم نے جاننا چاہا اور لوگوں کو ہم نے اطمینان دلایا کہ آج ایسا کوئی پروگرام نہیں ہے, آپ کورٹ میں جائیے. یہ چارج شیٹ داخل ہونے والی ہے لیکن آپ لوگوں پر انشاءاللہ کوئی زد نہیں آئے گی. اور خدا نہ خواستہ اگر آگے اس طرح کا کوئی معاملہ رہا تو سماجی طور پر جمعیت علماء آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہے گی. اور صرف آپ ہی کے لیے نہیں, جمعیت علماء آج 1992 سے پورے ملک میں جن لوگوں پر برے حالات آتے ہیں اور بے گناہی نہ کردہ گناہوں کی سزا جنہیں جھیلنی پڑتی ہے, جمعیت علماء ان مظلومین کے شانہ بشانہ کھڑی رہتی ہے, ان کے مقدمات لڑتی ہے اور کروڑ روپیہ سالانہ اس مد میں خرچ کرتی ہے. اور پورے ملک میں کوئی تنظیم, کوئی ادارہ, کوئی جماعت نہیں ہے سوائے جمعیت علماء ہند کے جو ان مظلوموں کا مقدمہ لڑتی ہے. اور یہ کوئی ہوائی بات نہیں ہے. آئے دن اخبارات میں آپ نے پڑھا ہوگا, خبریں آتی رہتی. 100 سے زائد لوگ جن کو عمر قید کی سزا ہوئی تھی اور تقریباً 50 کے قریب لوگ جن کو پھانسی کی سزا ہوئی تھی, جمعیت علماء نے ان کا مقدمہ لڑا اور ان کو جو ہے باعزت رہائی دلوائی. اور ہم تو ایسا مانتے ہیں کہ اگر کسی بے گناہ شخص کی, ایک آدمی کی بھی جان اگر بچ گئی تو کروڑ روپیہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ معمولی چیز. الحمدللہ مسلمانوں میں یہ حمیت اور غیرت ہے اور مسلمان ہمیشہ مظلوموں کے لیے کھڑا رہتا ہے. اور ہمارا شہر مالیگاؤں پورے ملک میں مشہور ہے. مسجد بنانے کے لیے, چندہ لینے کے لیے لوگ مالیگاؤں آتے ہیں اور ان کی بھرپور مدد ہوتی ہے. مدرسوں کے لوگ مالیگاؤں آتے ہیں اور دور دراز سرحدی صوبوں اور اسٹیٹ سے آتے ہیں اور مالیگاؤں کے لوگ ان کی مدد کرتے ہیں. مالیگاؤں ہمیشہ دین کے لیے اور ہمیشہ حق کے لیے اور ہمیشہ مظلوموں کی حمایت میں مدد کرنے کے لیے تیار رہتا ہے. آج اس سوسائٹی کے ذریعے جو مصیبت اور پریشانی آئی ہے, جمعیت علماء ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی رہے گی. ہم شو بازی نہیں کرتے. ہم بھی مائنارٹی کمیٹی بولو, ڈیفنس کمیٹی بولو, نام بدل کر کے ہم بھی کچھ نہ کچھ چھچن کر سکتے تھے. لیکن ہمیں پتا ہے کہ مالیگاؤں کی عوام کو اس کی ضرورت نہیں ہے. چھچن کرنے والے چھچن کرتے رہے اور 162 سیڑھی چڑھ کے جا کے اوپر خاموشی سے بیٹھ گئے. اور انشاءاللہ کارپوریشن الیکشن میں بھی مالیگاؤں کے لوگ ان کو راستہ بتائیں گے, بالکل بتائیں گے. آپ یقین مانیے جتنی طاقت کے ساتھ سام, دام, ڈنڈ, بھید یہ سارے حربے استعمال کر کے انہوں نے اسمبلی الیکشن لڑا اور ڈبہ خالی ہو گیا. سمجھ رہے ہو نا, ڈبہ خالی ہو گیا. اس سے قرض لے, اس سے قرض لے, اس سے قرض لے, بہت بڑے قرض لیے نا, اور اب دینا پڑ رہا ہے تو ان کو دن میں تارے نظر آ رہے.
اور ظاہر سی بات ہے مالیگاؤں کے لوگوں نے بہت تجربے کے بعد کسی کو نام دیا 32 تاریخ. 32 تاریخ سمجھتے ہو نا؟ 28 کا تو مہینہ رہتا ہے, 29 کا مہینہ رہتا ہے, 30 کا مہینہ رہتا ہے, 31 کا مہینہ رہتا ہے, لیکن 32 دن کا یہ تاریخ کبھی آتی نہیں. اب جن لوگوں سے پیسے لے لیے گئے ان کو 32 تاریخ دے دی گئی, وہ بیچارے 32 تاریخ کے انتظار میں بیٹھے رہیں گے اور بلانا آ جائے گا, پیسہ نہیں ملے گا, ڈبہ خالی ہو گیا ہے. اور آپ یقین مانیے, آپ نے اگر شہر کی ہمدردی اور خیرخواہی میں اور شہریان کی بدحالی کو پیش نظر رکھ کر کے سوجھ بوجھ کے ساتھ کارپوریشن الیکشن میں اگر آپ نے ووٹ دیا تو انشاءاللہ یہ کانٹا نکل جائے گا اور یہ ناسور ختم ہو جائے گا. کارپوریشن میں کمشنر تھے, انہوں نے ان کے کام کاج کو دیکھ کر کے یہ بات کہی تھی کہ یہ مالیگاؤں کے لیے کینسر ہے, مالیگاؤں کے لیے کینسر ہے. آج اگر 25 سال 30 سال 40 سال میونسپلٹی بولو, کارپوریشن بولو, تمہارے تابع میں رہی, مالیگاؤں کے لوگوں نے آپ نے روڈ راستے بنا کر کے نہیں دیے, ان کے لیے گندے پانی کی نکاسی کا انتظام کر کے نہیں دیا, پینے کا پانی آپ ان کو نہیں دے پائے, آپ کیسے مالیگاؤں کے لوگوں کو بولتے ہو کہ ایک موقع اور دو؟ بار بار آپ کو موقع دیا ہے, آپ کو رزلٹ دینا چاہیے تھا. اگر آپ 70% 80% رزلٹ دے دیتے تو ہم آپ کو پھر موقع دیتے نا کہ جو تھوڑی بہت کسر باقی رہ گئی ہے وہ آپ کے ہاتھوں پوری ہو جائے. تو جنم داخلے کی جو مصیبت آئی تھی وہ مصیبت ابھی ٹلی نہیں ہے, ابھی یہ ہمارے پیچھے اور مصیبتیں بھی لگا رہے ہیں. وقت آئے گا ہم آپ کو ایک ایک پنا پلٹ پلٹ کر کے بتائیں گے. یہ لوگ اس شہر کے لیے ناسور ہیں, اس شہر کے لیے کینسر ہے, اور آج وہ کیا کر رہے ہیں. عبد الماجد نے, ڈاکٹر خالد نے اور ان سے پہلے اور لوگوں نے آپ کو بتایا. ہمارا تو ایمان ہے, ہم تو یہ مانتے ہیں کہ اقتدار اور حکومت اوپر والا دیتا ہے, عزت اور ذلت اس کے قبضے قدرت میں ہے, امیری غریبی وہ دیتا ہے, بیماری تندرستی اس کے قبضے قدرت میں ہے, آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اور نہیں تو آپ دیکھ لو, یہ اسمبلی الیکشن ہوا, ہمارے پاس بچا کیا تھا؟ ہم تو ہاسپٹل میں چلے گئے تھے, زندگی اور موت کی کشمکش تھی, اور ہمارے ساتھ رہنے والے ہمارے دوست احباب ہمدرد خیرخواہ شہر کی مائیں بہنیں اور بچے مایوسی طاری تھی کہ کیا ہوگا. لوگ رو رہے تھے, دعائیں کر رہے تھے, صدقہ و خیرات کر رہے تھے, اور ایک طرف جشن منایا جا رہا, پٹاخے پھوڑے جا رہے تھے. مالیگاؤں کے لوگ اس بات کو بھولیں گے نہیں, اور آنے والے کارپوریشن الیکشن میں آپ کو بتائیں گے کہ کسی کی مصیبت پر خوشیاں منانا, پٹاخے بازی کرنا اور کسی کی موت کی تمنا کرنا اچھی بات نہیں ہے. برا وقت کسی پر بھی آ سکتا ہے, آئے گا وقت. آج جس رخ پر یہ شہر کو لے جانا چاہتے ہیں, ہمارے پاس بھی کتاب ہے نا, ہم کو بھی معلوم ہے 5 سال MLA رہے تو بمبئی میں کیا کیا گل کھلائے گئے, ہمیں معلوم ہے. اور آپ کو میں بتا دوں ایک جملہ, وہاں تک پہنچ جائے تو سمجھدار ہوں گے تو سمجھ لیں گے, جو ہر ہفتہ اور 15 دن پر
अलग अलग टोली बंबई साथ में लेके जाते थे, क्या होता था हमको मालूम है? उनके नाम भी मालूम है ना हमको, और कहाँ झांकने जाते थे वो ठिकाना और एड्रेस भी मालूम है। लेकिन किसी एक शख्स को इस तरह टारगेट करना, उसके पूरे खानदानी इज्जत और वकार को दांव पर लगाना है, और हम ये नहीं करना चाहते। सच मानो हम ये नहीं करना चाहते, वरना जैसे ही शुरुआत हुई थी हम भी वीडियो वायरल करते ना, और लगातार करते। जाहिर बात है हमारे दो साथियों पर इल्जाम लगा, लेकिन कहते हैं ना कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। आज इंक्वायरी में ये बात आ गई कि बाकायदा प्लानिंग करके, साजिश करके, प्रोग्राम बना करके इनको फंसाया गया है, और जो पकड़े गए वो बोलते हैं हम अकेले नहीं है इसमें, अरे हमारे साथ और लोग भी हैं, उनका नाम भी वो बता रहे हैं ना। और पुलिस डिपार्टमेंट को मैं कह देना चाहता हूँ, आज आपकी दियानत और अमानत का इम्तिहान है। आप हमेशा मालेगांव नहीं रहेंगे, आपका वक्त पूरा हो जाएगा, आप दूसरे किसी शहर में ट्रांसफर के बाद चले जाएंगे, लेकिन ये आपकी कारकर्दगी की तारीख का एक हिस्सा है कि मालेगांव शहर पर ऐसा बुरा वक्त आया था। आप जिस काम की आप रोटी खाते हो और तनख्वाह लेते हो, आपने उस मामले में कितनी दियानतदारी के साथ काम किया है, तारीख में ये बात महफूज रहेगी। हम चाहेंगे कि अगर इस बात में सच्चाई है तो वो सच्चाई मालेगांव वालों के सामने आनी चाहिए। हमारा ऐसा मानना है कि ये अल्लाह की मदद है जो हमारे साथ है। हम हमेशा कहते हैं कि हमारे साथ अल्लाह की मदद है, और हमको अपनी आंखों से अल्लाह की मदद दिखती भी है। जिन लोगों पर इल्जाम लगा था, अगर ये तहकीक में, इंक्वायरी में ये मोड़ नहीं आता तो वो अपने ऊपर लगा हुआ इल्जाम जिंदगी भर धो नहीं पाते। लेकिन ऐसा मोड़ आया कि हम ऐसा मानते हैं कि ये इल्जाम धुलने के करीब आ गया, और जो इंक्वायरी बाकी है, अगर दियानतदारी से पुलिस डिपार्टमेंट इंक्वायरी कर लेगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, और मालेगांव की आवाम को मालूम हो जाएगा कि ये साजिश, ये प्लानिंग किसने की थी और किसको कितने पैसे दिए गए, सब आ जाएगा सामने। उस बताने वालों ने, पकड़े जाने वालों ने बताया कि हमको जो टारगेट दिया गया था, काम दिया गया था, 2 को तो हमने निपटाया, उसमें अब्दुल मालिक यूनुस ईसा का भी नाम था, उसमें मेरा नाम भी था, उसमें एजाज बेग का भी नाम था, और भी लोगों के नाम थे। उनको टारगेट दिया गया था कि इन लोगों को भी फंसाना है, इन लोगों को भी फंसाना है। तुम अगर किसी के लिए गड्ढा खोदोगे तो ऐसा मत समझो कि तुम नहीं गिरोगे। कहते हैं ना, आगे गड्ढा और पीछे, आगे गड्ढा और पीछे खाई। तुम किसी को अगर गड्ढे में डालना चाहोगे तो ये समझ लो कि तुमको खाई में जाना पड़ेगा। बहुत ढेर सारे मवाद, लेकिन हम शहर का नाम खराब नहीं करना चाहते। हमारा शहर मस्जिदों का शहर है, मीनारों का शहर है, और हमारा शहर मुस्लिम अक्सरियती आबादी रखने वाला शहर है। इस मुल्क को, इस शहर को बनाने के लिए हमारे अकाबिरीन ने, बुजुर्गों ने 100 साल से ज्यादा पहले से मेहनत की। ये आपके सामने मदरसा महादे मिल्लत की इमारत है। हजरत मौलाना अब्दुल हमीद नुमानी रहमतुल्लाह अलैह आपके इसी महल्ले के परस्तों का आलायकार बन करके आपकी वोटर लिस्ट से आपका नाम कट करवाना चाहते हैं। आप बेदार रहिए, वरना आप यकीन मानिए ये इतनी बड़ी मुसीबत आपके लिए होगी कि आप परेशान हो जाएंगे।
اب ایک مرتبہ ووٹر لسٹ نام خارج ہو گیا، اسے ووٹر لسٹ میں شامل کروانے میں پسینے نکلیں گے آپ کے. اس لیے 2019 کا الیکشن ہار کر کے 38,000 ووٹ انہوں نے کٹوائی تھی اور اب 42,831 ووٹ کا پھندا لے کر کے آئے ہیں. آپ بیدار رہیے. اور بیولوز سے میں کہنا چاہتا ہوں، آپ ڈرو مت، ایمانداری سے کام کرو. ہمیں پتا ہے آپ اگر بوگس ووٹ کم کرو گے تو ان کو ہی نقصان ہونے والا ہے، ہم کو نہیں. ہمارے پاس تو اوریجنل ووٹ ہے اور ہم اوریجنل ووٹوں سے چن کے آتے رہے ہیں اور انشاءاللہ آنے والے کارپوریشن الیکشن میں بھی ہم اصل ووٹوں سے، اوریجنل ووٹوں سے چن کر کے آئیں گے اور مالیگاؤں کی عوام انشاءاللہ مالیگاؤں کارپوریشن کا اقتدار مجلس اتحاد المسلمین سے وابستہ لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے. اور ہم آپ سے وعدہ کرتے کہ ہم مالیگاؤں کا نقشہ بدلنے کے لیے پابند ہیں. پچھلا الیکشن آپ نے جتایا تھا، ان 5 سالوں میں 2-2.5 سال کورونا کو آپ نکال دیجئے. 2.5 سال میں جتنا کام ہم نے کیا ہے، ماضی میں جتنے MLAs گزرے ہیں، آپ ان کے 5 سال کو ہمارے 2.5 سال کے مقابلے میں لا کر کے دیکھ لو، کام ہم نے زیادہ کیے. اور آپ سے وعدہ ہے، آپ نے اگر کارپوریشن کا اقتدار دیا، مالیگاؤں کی تاریخ میں وہ کام کریں گے کہ انشاءاللہ مالیگاؤں کے لوگ ہمیں ہمیشہ یاد رکھیں گے. بہت بہت